تقدير اوج پر ہو تقدير اوج پر ہو بغداد کا سفر ہو تقدير اوج پر ہو بغداد کا سفر ہو تقدير اوج پر ہو تقدير اوج پر ہو کا سفر ہو تقدیر اوج پر ہو بغداد کا سفر ہو اب جلد وہ سحر ہو اب جلد وہ سحر ہو بغداد کا سفر اب جلد وہ سفر ہو بغداد کا سفر ہو اب جلد وہ سفر ہو اب جلد وہ سفر ہو بغداد کا سفر ہو اور غوث پاک قبول کر لے سنیں تقدیر کا یہ رونا تقدیر کا یہ رونا رونا پڑے گا کب تک ہے تقدیر کا یہ رونا رونا پڑے گا کب تک تقدیر کا یہ رونا تقدیر کا یہ رونا رونا پڑے گا کب تک تقدیر کا یہ رونا رونا پڑے گا کب تک گلشن یہ دل نگر ہو گلشن یہ دل نگر ہو ارے بغداد کا سفر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان غوث اعظم فیضان غوث اعظم گلشن یہ دل نگر ہو گلشن یہ گلشن یہ گلشن یہ دل نگر ہو گلشن یہ دل نگر ہو بغداد کا سفر ہو گلشن یہ دل نگر ہو ساتھ میں سرکار کے تشریف لائیں غوث پاک ساتھ میں سرکار کے تشریف لائیں غوث پاک خواب ہی میں گھر میرا جنت بنائیں غوث پاک ایسا ہو جائے کسی دن آپ کے دربار میں میں سناؤں منقبت اور مسکرائیں غوث پاک تقدیر اوج پر ہو تقدیر اوج پر ہو تقدیر اوج پر ہو بغداد کا سفر ہو تقدیر اوج پر ہو بغداد کا سفر ہو اور بھائی سن لیں آپ غلام غوث اعظم بیٹھے ہیں اللہ کی توجہ چاہتا ہوں ان کی دعائیں چاہتا ہوں سنیں شعر سرکار غوث اعظم سرکار غوث اعظم تیار میں کھڑا ہو غوث اعظم سرکار غوث اعظم ان کے دل سے پوچھیں ان کے دل سے پوچھیں سرکار روزے تک پہنچنے میں جو یہاں دل سے پوچھیں کیا ہو رہا ہے سنیں آپ تقدیر کا یہ رونا سرکار غوث اعظم تیار میں کھڑا ہو سرکار غوث اعظم سرکار غوث اعظم تیار میں کھڑا ہو سرکار غوث اعظم سرکار میں کھڑا ہو تیار میں کھڑا ہو نظر کرم اگر ہو نظر کرم اگر ہو بغداد کا سفر ہو اگر ہو نظر کرم اگر ہو بغداد سفر ہو آپ بھی چاہتے ہیں بغداد شریف جانا بغداد
بغداد کا سفر بغداد کا سفر بغداد کا سفر ایک شعر اور ایک شعر اور پڑھتا ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ زندگی ہے آپ سلامت ہیں تو بار بار آنا ہوگا انشاءاللہ سنیں جب ہیں بلانے والے آپ پریشان نہ ہو بیٹھنے والے جب ہیں بلانے والے سیکنڈ لاسٹ بار ایک بار ذرا سیکنڈ لاسٹ سبحان اللہ کہہ دیں اس کے بعد نہیں کہوں گا کہ سبحان اللہ کہیں ایک بار اور کہہ دیجیے اب ایک بار ہاتھوں کو اٹھا کے لے اٹھا کے سبحان اللہ بول دیں آپ اس کے بعد میں نہیں کہوں گا بھائی بغداد کا سفر ہو بغداد کا سفر ہو جب ہیں بلانے والے بغداد والے دولا بلانے والے بغداد والے دولا تو دل کیوں ادھر ادھر ہو دل کیوں ادھر ادھر ہو بغداد کا سفر ہو ادھر ادھر ہو دل کیوں ادھر ادھر ہو بغداد کا سفر ہو بغداد کا سفر ہو بغداد کا سفر ہو میں نے اشارہ کیا اور وہ میں شعر پڑھتا ہوں اور یقیناً کوئی دولت سے نہیں جاتا جب تک میرے یہاں تک بات کرتا ہوں میں ہندوستان میں اپنی غریب نماز کی جب تک میرے غریب نماز نہ چاہیں جب تک کوئی اجمیر نہیں جا سکتا تو غوث پاک کی بات کر رہا ہوں میں اور سنیں میرے غوث پاک جب تک چاہے نا اللہ سلامت رکھے ان کی نظروں کو آپ بوسہ دیں ان کے ہاتھوں کو بوسہ دیں ہاتھ سرکار غوث اعظم کے دیار تک پہنچیں گے انشاءاللہ ان کے چوکڑ کو چومیں گے دولت بھی ہاتھ میں ہو دولت بھی ہاتھ میں ہو طاقت بھی ہو بدن میں دولت ہاتھ میں ہو دولت بھی ہاتھ میں ہو طاقت بھی ہو بدن میں دولت بھی ہاتھ میں ہو طاقت بھی ہو بدن میں کیوں اگر مگر ہو پھر کیوں اگر مگر ہو بغداد کا سفر ہو پھر کیوں اگر مگر ہو بغداد کا سفر ہو بغداد کا سفر ہو مقطع سنیں انشاءاللہ مکمل کلام کسی دوسرے موقع پر مقطع سماعت کر لیں جاوید ہے تڑپتا جنید بھائی ایک بار سبحان اللہ کہہ دیں بلند آواز سے بولی تب کیا آپ کی آواز سب لوگ سنیں ماشاء اللہ جاوید ہے تڑ جا ندیم بھائی جاوید ہے تڑپتا جاوید ہے تڑپتا جاوید ہے تڑپتا شکوا نہیں مگر اب جاوید ہے تڑپتا جاوید ہے تڑپتا شکوا نہیں مگر اب جاوید ہے تڑپتا شکوا نہیں مگر اب قصہ یہ مختصر ہو قصہ یہ مختصر ہو بغداد کا سفر ہو قصہ یہ مختصر ہو قصہ یہ مختصر ہو بغداد کیا بات بغداد کا سفر ہو بغداد کا سفر ہو قصہ یہ مختصر ہو بغداد کا سفر ہو ارے بغداد کا سفر ہو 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 بغداد کا سفر ہو